أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. إن الذين يؤذون الله ورسوله بے شک وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کو ایذا دیتے ہیں، تکلیف پہنچاتے ہیں، لعنهم الله في الدنيا والآخرة، اللہ تبارک تعالیٰ کی لعنت ہو ایسوں پر دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا مُهِينًا، اور اللہ پاک نے ایسوں کے لیے ذلت آمیز عذاب تیار کر رکھا ہے. وَالَّذِينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَا اكْتَسَبُوا، اور وہ لوگ جو ایمان والے مردوں کو اور ایمان والی عورتوں کو ایذائیں دیتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں بغیر کسی وجہ اور بغیر کسی ان کے عمل کے. فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا، تو یہ ایذا دینے والے بہت بڑا بہتان اپنے کندھے پر اٹھا رہے ہیں اور بہت بڑا گناہ اپنے اوپر لاد رہے ہیں. ان آیات بینہ میں دو باتوں کو اللہ پاک نے ذکر فرمایا. پہلی بات کہ اللہ اور اس کے رسول کو ایذا دینا اور اس کی سزا، اور دوسری بات ایمان والے مردوں اور عورتوں کو ایذا اور تکلیف دینا اور ان کی سزا. جہاں تک تعلق ہے پہلی بات کا کہ اللہ کو ایذا دینا، تو اللہ کو تو کوئی ایذا نہیں دے سکتا، اس لیے کہ اللہ تبارک تعالی تو ان تمام چیزوں سے مبرہ ہے، پاک ہے کہ کسی مخلوق کا اس پر تسلط ہو جائے اور کوئی مخلوق اس پر غالب ہو جائے، تو پھر اللہ پاک کا نام اس لیے لیا. بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ پاک کا نام محض تمہید کے لیے اور برکت کے لیے لیا، اور دوسرا معنی اور مفہوم یہ ہے کہ رسول کو ایذا دینا گویا کہ اللہ کو ایذا دینا ہے. جس طرح سے ایک حدیث پاک میں آتا ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے میرے کسی صحابی کو ایذا دی اس نے مجھے ایذا دی، اور جس نے مجھے ایذا پہنچائی اس نے اللہ کو ایذا پہنچائی، اور جس نے اللہ کو ایذا پہنچائی اللہ پاک اس کو عنقریب پکڑے گا اور اسے عذاب دے گا. تو اس حدیث کو بھی اگر ساتھ ملا لیا جائے تو اس کا معنی یہ ہوا کہ اللہ اور اس کے رسول، اللہ رسول کو ایذا دینا ایسا ہی ہے جس طرح سے اللہ پاک کو ایذا دینا ہے. سزا یہ بتائی کہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ، ایسے لوگ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ملعون قرار پائیں گے. اور بعض مفسرین نے اس کا معنی لکھا ہے کہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ، کہ وہ دنیا میں ملعون قرار پائیں گے یعنی واجب القتل ہوں گے جو لوگ رسول کو ایذا پہنچاتے ہیں، جو لوگ رسول کی گستاخی کرتے ہیں، جو لوگ رسول پر کسی بھی قسم کا اعتراض کرتے ہیں، اور آخرت میں تو ان کے لیے ذلت امیز عذاب ہے ہی ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی بات ہے، مدینہ منورہ میں ایک یہودی تھا کعب بن اشرف جس کا نام تھا، اور مدینہ کے یہودیوں کے سرداروں میں سے یہ تھا. وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بہت بدتمیزی اور گستاخیاں کیا کرتا تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس بات کی اطلاع ہوئی. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کون ہے جو اس کا سر کاٹ کر کے لائے، کہ جو یہ ایذا دیتا ہے اور مسلمانوں کو تکلیف دیتا ہے، یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کر کے یہ مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کر رہا ہے، لہذا کون ہے جو اس کا سر لے کے آئے گا. ایک صحابی اٹھے، حضرت محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے کہا اللہ کے رسول میں جاؤں گا. اور محمد بن مسلمہ کی ان کے ساتھ دوستی تھی. دیکھو جہاں
اللہ اور اس کے رسول کی بات آ جاتی ہے، وہاں وہ لوگ دوستیوں کو قربان کر دیا کرتے تھے، اور انہوں نے کہا میرا اس سے بڑا گہرا تعلق ہے، اور زمانے جاہلیت کا میرا تعلق ہے، اور میرا بڑا گہرا تعارف ہے. چنانچہ محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی تلوار لے کر اس کے قلعے کے سامنے پہنچ گئے، اور ایک مضبوط ترین مدینہ منورہ میں اس کا قلعہ تھا، اور اس قلعے کے اندر یہ محصور بند رہتا تھا، اور قلعے کے چاروں طرف جو ہے اس کے چوکیدار بیٹھے ہوئے ہوتے، کچھ 6 سے 7 چوکیدار اس کی حفاظت کے لیے مقرر ہوتے تھے، اور پورے مدینہ منورہ میں یہ اسلحہ کرائے پر مہیا کیا کرتا تھا. اتنا مالدار آدمی تھا کہ جب بھی کہیں کسی کی جنگ قبیلے کی ہوتی تو یہ اسلحہ دیا کرتا تھا کرائے پر، اتنا اس نے اپنے پاس اسٹاک کر کے رکھا ہوا ہوتا تھا. بہرحال اتنا اسلحہ جمع کرنے کے باوجود جب موت آتی ہے تو موت سے کوئی خلاصی چھٹکارا نہیں ہے. محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچ گئے، جان نثار رسول آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم اور اشارے پر پہنچ گئے، اور چنانچہ جب اس کے قلعے کے باہر جا کر انہوں نے آواز لگائی کہ کعب، اس کو آواز آئی تو بیوی نے کہا کہ کوئی بلا رہا ہے، اور بیوی نے کہا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس آواز میں کوئی خیر نہیں ہے، اس آواز میں کوئی خیر نہیں ہے. تو کعب بن اشرف نے اس آواز کو پہچان لیا اور کہا کہ نہیں نہیں یہ تو محمد بن مسلمہ ہے، تو میرا دوست ہے، اور ایک زمانے سے میرا اور اس کے ساتھ تعارف ہے اور تعلق ہے، کوئی خطرے کی بات نہیں ہے، مجھے جانے دو. چنانچہ یہ باہر نکل کے آ گیا محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس. حضرت محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتظار میں تھے کہ کسی طرح سے یہ ظالم میرے قابو میں آئے تو صحیح. محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جیسے ہی آیا تو حضرت محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس نے معانقہ کیا، جب گلے ملا تو محمد بن مسلمہ نے کہا کہ کعب، تیرے سر میں بڑی اچھی خوشبو لگی ہوئی ہے، کون سی خوشبو تو استعمال کرتا ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں ہاں میری بڑی اچھی خوشبو ہے، اور ایسی خوشبو ہے کہ مدینہ میں کسی کے پاس ایسی خوشبو رہی ہے. تو پھر محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اجازت دو تو میں ایک بار پھر سونگ لوں. تو کہا ضرور سونگیے. تو یہ کہنا تھا کہ کعب بن اشرف نے اپنا سر محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اس طرح سے جھکا دیا. تو محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع کو غنیمت سمجھا، اور ایک ہاتھ سے اس کا سر قابو میں کیا اور دوسرے ہاتھ سے گردن کاٹ دی. تو اس طرح سے یہ قتل کر کے پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو ٹھنڈا کیا اور اہل ایمان کے دل کو ٹھنڈا کیا. تو ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کو ایزا دیتے ہیں اور تکلیف دیتے ہیں، ان کے لیے دردناک عذاب ہے دنیا میں بھی آخرت میں بھی. اور دنیا میں دردناک عذاب، ذلت امیز عذاب یہ ہے کہ انہیں قتل کیا جائے گا، اور آخرت میں اللہ پاک نے ان کے لیے بہت سخت عذاب تیار کر کے رکھا. اسی طرح سے وہ لوگ جو ایمان والے مردوں کو اور عورتوں کو ایزا دیتے ہیں، ان کے لیے بھی بہت بڑا بہتان اور بہت بڑا گناہ ہے جو وہ اپنے سروں پر اٹھائے لیے پھرتے ہیں. ایمان والوں کو ایزا دینا دو طرح کی ہے، ایک تو ایمان والوں کے عقائد پر، نظریات پر، اسلام پر، دین پر، مذہب پر حملہ کر کے ان کو ایزا پہنچانا، جس طرح سے مشرکین کیا کرتے تھے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کر کے، نبی علیہ السلام کی شان میں بےہودہ کلمات کہہ کر ایمان والوں کے جذبات کو مجروح کیا کرتے تھے، یہ بھی ایمان والوں کو ایزا اور تکلیف ہے. اور اس کے علاوہ بھی ایزا اور تکلیف، کوئی بھی اڑوس پڑوس میں رہنے والا آدمی اگر کسی مسلمان کو ایزا دیتا ہے، تکلیف پہنچاتا ہے، وہ زبانی تکلیف ہو یا ہاتھوں سے تکلیف ہو یا کسی بھی طرح کی تکلیف ہو، کسی مسلمان کو پریشان کرنا، کسی مسلمان کو اذیت دینا اور اس کو تکلیف میں مبتلا کرنا، ارشاد فرمایا ایسے کرنے والوں کے لیے سخت عذاب اللہ پاک نے تیار کر کے رکھا ہے. ایک حدیث اس کے ذیل میں آتی ہے کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ کچھ جہنمی جب جہنم میں جل جل کے اور راکھ ہو جائیں گے اور راکھ کی طرح بن جائیں گے اور کوئلے ہو جائیں گے، تو پھر اس شدت حرارت اور گرمی کی وجہ سے اللہ پاک سے یہ درخواست کریں گے کہ ہمیں کوئی ٹھنڈک کا مقام دیا جائے. تو جہنم ہی میں ایک بحر اور ایک سمندر ہوگا، اور سمندر کے کنارے پر انہیں بھیج دیا جائے گا. چنانچہ یہ وہاں پہنچیں گے اور وہاں گرم تیز لو چل رہی ہوگی، ہوائیں چل رہی ہوں گی، گرم وہ بھی گرم ہوائیں ہوں گی، اور پھر وہاں بڑے بڑے سانپ اور بچھو ان کا استقبال کریں گے.
اور وہ بڑے بڑے سانپ اور بچھو ان کو اپنے منہوں میں لیں گے اور ان کو اس طرح سے چبائیں گے جس طرح سے کتا ہڈی کو چباتا ہے، اور اس طرح سے ان کو چبائیں گے، پھر باہر نکالیں گے، پھر جسم اسی طرح سے ہو جائے گا، پھر دوبارہ چبائیں گے، پھر وہ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، پھر دوبارہ سے جسم ہو جائے گا، مسلسل ان کو یہ عذاب دیا جاتا رہے گا۔ پھر اللہ پاک کی طرف سے فرشتہ یہ اعلان کرے گا کہ اس عذاب کا مزہ چکھو، اور تمہیں معلوم ہے یہ تمہیں عذاب کیوں دیا جا رہا ہے؟ یہ کہیں گے اللہ مجھے ہمیں تو معلوم نہیں ہے۔ جواب ملے گا یہ عذاب اس لیے دیا جا رہا ہے کہ تم دنیا میں ایمان والے مردوں اور ایمان والی عورتوں کو ایذا دیا کرتے تھے۔ تو اس لیے مسلمانوں کو ایذا دینا بھی بہت بدترین گناہ ہے، بہت بڑا جرم ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں بھی کسی قسم کی گستاخی کرنا بدترین جرم ہے، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی تخصیص نہیں بلکہ اسلام کے یہاں تو یہ ہے کہ کسی بھی نبی کی شان میں توہین اور تنقیص کرنا انسان دارہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ ایسا شخص یقیناً واجب القتل ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کے لیے سمجھنا عمل کرنا آسان فرمائے۔